زمانے کو خبر ہے, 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 زمانے ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, صدا پیش کرنے جا رہا ہوں, آپ جہاں جہاں بھی ہو ایک ایک بند بلایا فرمائیں گے, ہے زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے ذکر شابیر ہے وقت ہمارا یہ سفر ہے, زمانے کو خبر ذکر شابیر میں ہے وقت ہمارا یہ سفر ہے, زمانے ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے مانتا ہوں کہ میں ہندو ہوں مسلمان نہیں, ان سے اچھا ہوں کہ جو صاحب ایمان نہیں, مانتا ہوں کہ میں ہندو ہوں مسلمان نہیں, ان سے اچھا ہوں کہ جو صاحب ایمان نہیں, ہم نے سیکھا ہے اسی بزم سے ماتم کا ہنر ہے, زمانے زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, بطور خاص حضرات دیکھیں کہ مصرع بطور خاص ملاحظہ کریں, ہے زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے, زمانے اپنے مذہب میں ہمیں کوئی بھی ایسا نہ ملا, ماتم شہر سے جسے ہو کوئی شکوا یا گلا, اپنے مذہب میں ہمیں کوئی بھی ایسا نہ ملا, ماتم شہر سے جسے ہو کوئی شکوا یا گلا, شہر کو پیارا تھا میرا ہندی اسی کا ہے اثر ہے, زمانے کو خبر
ہے زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر ہے اپنے مذہب میں ہمیں کوئی بھی ایسا نہ ملا ماتم شاہ سے جسے ہو کوئی شکوا یا گلا اپنے مذہب میں ہمیں کوئی بھی ایسا نہ ملا ماتم شاہ سے جسے ہو کوئی شکوا یا گلا شاہ کو پیارا تھا میرا ہند اسی کا ہے اثر ہے زمانے زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر ہے بطور خاص حضرات بہت ہی قیمتی سے سبھی حضرات کے حوالے کر رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں دیکھیں سر ہے زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر خطا کار تا خود اپنی خطا پر بدلا در شبیر پر آیا تو مقدر بدلا اور خطا کار تا خود اپنی خطا پر بدلا در شبیر پر آیا تو مقدر بدلا نز کرتا ہے مقدر کا سکندر بن کر ہے زمانے ہے زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر ہے یوں تو امیدوں سے زیادہ ہی دیا ہے سب کو کوئی فکر اس سے یہ پوچھے کی ملا کیا اس کو یوں تو امیدوں سے زیادہ ہی دیا ہے سب کو کوئی فکر اس سے یہ پوچھے کی ملا کیا اس کو اب تو پرواز وہ کرتا ہے فلک پر جا کر زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر ہے مانتے جو نہیں اس بزم میں آئیں گے نہیں اپنی بگڑی ہوئی تقدیر بنائیں گے نہیں مانتے جو نہیں اس بزم میں آئیں گے نہیں اپنی بگڑی ہوئی تقدیر بنائیں گے نہیں ہے مسلمان مگر ان کا ہے کردار دیگر ہے زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر ہے بطور خاص حضرات دیکھیں کہ مصرا بطور خاص ملاحظہ کریں ہے زمانے کو خبر ہے زمانے کو خبر ہے ان کی ہر ایک عبادت کی جزا ایک طرف میری آنکھوں سے گرا اشک عزا ایک طرف ان کی ہر ایک عبادت کی جزا ایک طرف میری آنکھوں سے گرا اشک عزا ایک طرف فیصلہ دونوں کا ہو جائے گا روزے
زمانے کو خبر ہے, زمانے کو خبر ہے. بطور خاص حضرات ایک ایک مصرع بطور خاص ملاحظہ کریں. ہے زمانے کو خبر, ہے زمانے کو خبر, ہے وہ جو خوش رہتے ہیں شیطان کی طرف داری سے, دور رہتے ہیں وہی شہ کی عزاداری سے. وہ جو خوش رہتے ہیں شیطان کی طرف داری سے, دور رہتے ہیں وہی شہ کی عزاداری سے. ان کے فتوے ہیں سبھی خال نبی سے ہٹ کر, ہے زمانے کو خبر, ہے زمانے کو خبر, ہے زمانے. بطور خاص حضرات بہت ہی قیمتی شعر ایک ایک مصرع بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. ہے زمانے کو خبر, ہے زمانے کو خبر, ہے زمانے. ہم سے وہ کہتے ہیں کہ پڑھتا ہے نوہارا جو, ایسا لگتا ہے کہ تو ہو گیا شیارا جو. ہم سے وہ کہتے ہیں کہ وہ پڑھتا ہے نوہارا جو, ایسا لگتا ہے کہ تو ہو گیا شیارا جو. ان سے یہ کہہ دیا میں نے کہ ہوں تم سے بہتر, ہے زمانے کو خبر, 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 ہے زمانے. یا خدا راہ صدا خط پہ صدا چلتا رہوں, جو بھی اشعار مظفر نے لکھا پڑھتا رہوں. یا خدا راہ صدا خط پہ صدا چلتا رہوں, جو بھی اشعار مظفر نے لکھا پڑھتا رہوں. ہو کرم میرے خدا آل نبی کا ہم پر, ہے زمانے.